تین چار چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ پندرہ سولہ سترہ اٹھارہ انیس اکیس بائیس تیئیس چوبیس چھبیس ستائیس اٹھائیس ابھی چھٹی اکساؤں گا اڑتیس اچھا بھائی لیول ڈال دے لے چلو اب دعا دے دے کچھ جو ایسی بات نہیں کرتا امان کا گوشت میں لے جاتا ہوں میں ایسی بات میں جھوٹ بولنا نہیں آتا خاصا میرے کتنا میٹ کھا لیتا اکیلا تو دو کلو دو کلو کھا لے گا نہیں اکیلا لے والا پیس اور ڈال لے اس میں آدھا کلو میٹ تو کیا پیسے کا بیٹھ رہا ہے آدھا کلو تیس روپے دے دوں گا تیس روپے